अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 11 तारीख है, बुध का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने परायों तो क्या अपनों को भी एक्सपोज कर डाला है। कैदी नंबर 804 और उनका आर्या पार, और कैदी नंबर 804 के टाइगर्स और उनका आर्या पार, इसके अंदर आपको आज मैं फर्क बताऊंगा। आज अलीमा खान साहिबा ने भी बात की है, वो यकीनन रिफ्लेक्शन होती है खान साहब के व्यू पॉइंट का। और आज अली अमीन गंडापुर साहब ने भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर बात की है। क्या जो अली अमीन गंडापुर साहब आज बात कर रहे हैं, ये बात उन्हें आज से 6 महीने पहले की हुई बात के अमल दरामद के मौके पर नहीं करनी चाहिए थी? और आज जो कर रहे हैं, क्या इमरान खान साहब की जो पॉलिसी है ये उसका रिफ्लेक्शन है या मामला कुछ और है? इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। आज अलकादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस की अपील के मामले के ऊपर समाअत तो नहीं हुई, लेकिन एक और तारीख मिल गई है। क्या उस तारीख पर भी कुछ हो सकेगा? यह तारीख फरमाइशी तारीख है जो कुछ निकाल नहीं पाएगी। इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा मजीद टैक्सेस लगाने का इशारा दे दिया गया है। फाइनेंस बिल के ऊपर तो आज वैसे साथियों ने बाइकआउट किया था, फिर ब्रीफ भी नहीं किया गया। आज मजीद कानून साजी अगर ना हुई तो 400 या 500 अरब रुपए के मजीद टैक्सेस लगाने पड़ सकते हैं, ये इंदिया दिया गया है। और एक तरफ तो ये है, दूसरी तरफ मुल्क के सबसे बड़ी जो पर्सनैलिटी हैं इस वक्त, वो फरमाती हैं कि अवाम के ऊपर कोई बोझ नहीं डाला गया है। और फिर उससे बढ़कर सोने पे सुहागा, आज जो बोझ गर्मी की शिद्दत की सूरत में पड़ रहा है पब्लिक के ऊपर, वो भी देखने लायक है। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे रहने से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इससे पहले कि मैं ये कैदी नंबर 804 के आर्या पार और उनके टाइगर्स, खुद साख्ता टाइगर्स के आर्या पार के दरमियान फर्क आपको करके दिखाऊं। एहतजाज वाशिंगटन डीसी या अमेरिका के अंदर, उसकी कॉल शहबाज गिल साहब और बाकियों की जानिब से दी गई। यहां बैरिस्टर गौर से सवाल किया गया कि एहतजाज की कॉल वापस ले ली गई है। बैरिस्टर गौर से सवाल हुआ, उन्होंने कहा कौन सा एहतजाज, और यूं उन्होंने ऐलान लाताल्लुकी कर दिया। इसके ऊपर जो डॉक्टर शहबाज गिल साहब हैं, उन्होंने बड़ा सख्त जवाब दिया है। वो कहते हैं एहतजाज से पीटीआई का कोई ताल्लुक नहीं, ये वो अपनी मर्जी से कर रहे हैं। ये बैरिस्टर गौहर ने लाताल्लुकी का इजहार करते हुए कहा। इसके ऊपर शहबाज गिल साहब कहते हैं आप या तो एहतजाज को ऑन करें या फिर हमें शोकाज देकर पीटीआई से फारिग कर दें। अब ये वाली नौबत यहां पर आ चुकी है, यानी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर जो अपने डिफरेंसेस हैं वो इस वक्त एक्सट्रीम के ऊपर है। अब इसी सारी सिचुएशन के अंदर एक और बड़ी चीज दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वो ये है कि आज अली अमीन गंडापुर साहिब ने और अलीमा खान साहिबा ने, इन दोनों ने गुफ्तगू की है। अलीमा खान साहिबा कहती हैं कि इमरान खान को मुकम्मल तौर पर आइसोलेशन में डाल दिया गया है। इमरान खान से मुतालबा किया जा रहा है कि 9 मई की सीसीटीवी फुटेज की डिमांड ना करें और अवाम की बात करना छोड़ दें, यह अलीमा खान साहिबा ने कहा। जबकि मजीद वो कहती हैं कि इमरान खान और बुशरा बीबी की अलकादिर ट्रस्ट केस में सजा मौतली की दरख्वास्तों पर अगली समाअत 26 जून को होगी। अदालती अमली ने नई तारीख दे दी है। हमें कह रहे थे कि आप लोग चले जाएं, आपको तारीख बता देंगे। हमने कहा हम तब तक नहीं जाएंगे जब तक आप लोग हमें तारीख नहीं देते। बहुत मुश्किल से हमें 26 जून की तारीख मिली है। उस तारीख के अंदर से भी क्या निकल सकता है, ये आप और हम ज़्यादा वाइजली बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। फिर अलीमा खान साहिबा कहती हैं पूरी कौम को बताना चाहती हूँ कि अगली समाअत पर भी जजेस फैसला नहीं करेंगे। अब उन्होंने दिल के फपोले खोल दिए हैं। वो कहती हैं जजेस पर दबाव है, इमरान खान कई माह तक रिहा होते नजर नहीं आते। अब हम पीटीआई लीडरशिप की तरफ देखेंगे कि ये हमारे भाई की रिहाई के लिए क्या करते हैं। इमरान खान को ये रिहा नहीं करना चाहते। ये कहते हैं इमरान खान रिहा होने वाले हैं, वो झूठ बोल रहे हैं, वो इमरान खान के दुश्मन है। तहरीक चलने की बात होती है तो खुशखबरी की बातें शुरू कर दी जाती हैं। सब रास्ते बंद हो चुके हैं, अब तहरीक नहीं रुकेगी। इमरान खान को आइसोलेट कर दिया गया है। इमरान खान कहते हैं मुल्क में कानून की हुक्मरानी खत्म हो चुकी है। आज पूरे पाकिस्तान ने देख भी लिया है। जब भी केस लगता है ऊपर से इनको ऑर्डर आ जाता है, कभी वकील तो कभी जज, ये सारी चीजें चले जा रही हैं।
ہم کوئی بغیرت نہیں ہیں, اب ہم انٹرنیشنل فورمز کے اوپر بھی آواز اٹھائیں گے. یہ کس نے کہا جی؟ یہ فرمایا ہے محترمہ علیمہ خان صاحبہ نے. آج علی امین گنڈاپور صاحب بھی بولے. پھر میں آپ کو ذرا ڈفرنس بتاتا ہوں, ذرا ان کی بات بھی سنیے. وہ کہتے ہیں ہم عدلیہ سے نا امید ہو چکے ہیں, اب ہم احتجاجی تحریک چلانے کا اپنا آئینی حق استعمال کریں گے اور سڑکوں پر آئیں گے. علی امین سب تاخیری حربے استعمال کر رہے ہیں, کبھی جج چھٹی پہ چلا جاتا ہے, کبھی وکیل نہیں آتا, 2 سال سے یہی چل رہا ہے. عدلیہ میں مارشل لا لگ گیا ہے. وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈاپور کا عمران خان کے کیس کی سماعت ملتوی ہونے پر رد عمل. انہوں نے کہا میرا مذہب مجھے اجازت دیتا ہے, ہم سینے پر گولیاں کھا کر ان کو کمروں میں گولیاں ماریں گے. مجھے سرنگ کھود کر آنا پڑا تو آؤں گا اسلام آباد. یک نکاتی ایجنڈے پر کام ہو رہا ہے کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کا ختم کرو. ہم ڈٹے ہوئے ہیں. یہ علی امین گنڈاپور کے الفاظ ہیں. اب آر یا پار ہوگا. یہ امریکہ کے بوٹ پالش کرتے ہیں, یہ وہاں اوورسیز گولیاں نہیں چلوا سکتے. اوورسیز عمران خان کے ساتھ اس لیے ہیں کیونکہ وہ پاکستان کی پاسپورٹ کی عزت چاہتے ہیں اور پاکستان کو عمران خان عزت دلا سکتا ہے. دنیا کے کسی بھی کونے میں کوئی بھی شخص عمران خان کے لیے نکلتا ہے تو ہم اس کے ساتھ ہیں. ہمارے اس اعلان پر کسی کو تکلیف ہوتی ہے تو اللہ کرے مزید ہو. ہمارا واضح اعلان ہے, پچھلی بار ہم نہتے تھے, اب ہم ہتھیار لے کر آئیں گے. جس نے 26ویں آئینی ترمیم کو ووٹ دیا وہ غدار ہے. یہ کس نے بات کیا؟ علی امین گنڈاپور صاحب نے. وہ کہتے ہیں کہ بعد میں مارے جانے والا مکہ یا تھپڑ اپنے چہرے کے اوپر مار لینا چاہیے. آپ اگر یہ والی کام 26 نومبر کو کر لیتے یا 4 اکتوبر کو کر لیتے تو آج آپ کو یہ بات دوبارہ نہ کرنا پڑتی. لیکن آج آپ یہ بات دوبارہ کیوں کر رہے ہیں, اس کے اندر میں ذرا ڈیٹیل میں جاؤں گا. دیکھیں ہیں ہمارے سارے دوست, گنڈاپور صاحب بھی دوست ہیں, خان صاحب سے ہماری محبت ہے. اس کے علاوہ خان صاحب کی پارٹی کی باقی لیڈرشپ سے بھی ہماری گپ شپ بڑی اچھی ہے. لیکن میں تو بڑا فیئر انالیسس کروں گا بھائی. اب سچویشن 2 دھاری ہے. ایک تو یہ, یا تو علی امین گنڈاپور صاحب کو اپنی کرسی جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اس لیے وہ اب اس طرح کی بات کر کے اپنا امپریشن ریپیئر کرنا چاہتے ہیں. نمبر 1 ایک ہائپوتھیسس یہ ہو سکتا ہے. نمبر 2 ایک ہائپوتھیسس یہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان کا منشور کبھی گولی یا گالی نہیں رہا ہے. وہ نہیں چاہتے تھے کہ کبھی یہ گولی یا گالی چلے. آج آپ نے گولی کے جواب میں گولی چلانے کی بات کر کے ان کے امپریشن, ان کے منشور, ان کی آئیڈیالوجی کو ڈینٹ پہنچانے کی کوشش کی ہے, اس صورت میں جبکہ ایک بڑی تحریک شروع ہو سکتی ہے اس صورت کے اندر. تو میرا خیال یہ بھی ہے کہ یہ بھی ایک ہائپوتھیسس ہو سکتا ہے کہ خان صاحب کی تحریک شروع ہونے سے پہلے ہی دبردوز ہو جائے اور آپ کے تواسط سے خان صاحب کی پارٹی کے اوپر یہ لیبل ہو جائے کہ آپ ایک تشدد پسند جماعت ہیں اور اس لیے آپ کو بین کیا جاتا ہے. تو یہ 2 ہائپوتھیسس ہیں. عمران خان کا نظریہ یہی ہے کہ تحریک چلے, یا تو اوورسیز پاکستانیز بھی سپورٹ کریں اور پاکستانی سڑکوں کے اوپر نکلیں. یہ انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ گولی کے بدلے میں ہم گولی چلائیں گے. یہ خان صاحب کی پالیسی تھی نہیں. تو یہ خان صاحب کے آریا پار یعنی قیدی نمبر 804 کے آریا پار اور اس آریا پار میں آپ کو میں فرق بتا رہا ہوں. اب مزید کچھ خبریں شامل کر لیتے ہیں. وزیر خزانہ صاحب, وزیر خزانہ موصوف کہتے ہیں اگر قانون سازی نہ ہوئی تو 400 یا 500 ارب کے مزید ٹیکسز لگانا پڑیں گے. اب ندیم ملک صاحب نے گزشتہ رات ایک شو کے اندر ان سے سوال کر لیا کہ جن کے 500 گنا سیلری میں اضافہ کیا گیا, یعنی 5 ملٹیپل تنخواہیں جن کی بڑھا دی گئی, ان کی ایک تنخواہ یا آدھی تنخواہ بھی بڑھائی جا سکتی تھی, یہ آپ لوگوں نے کیا کر دیا؟ تو انہوں نے کہا کہ 7-8 سال سے ان کی تنخواہیں بڑھی نہیں تھیں, بعض اوقات کسی کو ضرورت ہوتی ہے تو ان کی تنخواہیں بڑھانا پڑتی ہیں. یہ لاجیکل ریزننگ ہی نہیں ہے. ایک ملک کا وزیر خزانہ یہ جواب دے رہا ہے. اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ وہ پبلک جس کو پبلک سمجھا جانا چاہیے, جو اس میں بوجھ کے نیچے دبی ہوئی ہے, پاورٹی لائن سے نیچے آپ کے 10 کروڑ لوگ پڑے ہوئے ہیں, سخت گرمی نے آلریڈی ان کا کچمر نکال کے رکھا ہوا ہے, اس ملک کے وزیر خزانہ جن کی پوری اسمبلیوں کو, بڑے بڑے سرکاری عہدوں پہ بیٹھی شخصیات کو, عدالتوں کو ٹیکسز کے اوپر عوام کے چلایا جا رہا ہے, جو کچھ نہ ہوتے ہوئے بھی اپنی جیب سے کما کر آپ کو کتنے 600 ارب روپے دے دیتے ہیں. اس سے متعلق آپ یہ رائے رکھتے ہیں کہ ان کے اوپر تو کوئی بوجھ ڈالا ہی نہیں گیا, کیونکہ آپ کو محسوس نہیں ہو رہا, کیونکہ آپ ان میں سے نہیں ہیں. جب آپ ان میں سے ہوتے آپ کو محسوس ہوتا. آج آپ کسی غریب شخص کو, ایک ایسے شخص کو جو متوسط طبقے سے بہت نیچے سے اوپر آیا ہو, اس کو کہیں بجٹ بنا کے دکھا دے, وہ آپ کے اس بجٹ کو تہس نہس کر کے رکھ دے گا, کیونکہ یہ بجٹ بنتا ہی اشرافیہ کے لیے, ایلیٹ کلاس کے لیے. تو یہ والا فرق ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. میں ابھی منیب فاروق صاحب کا سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں حالات مزید عجیب ہوتے جا رہے ہیں. جب جی ایچ کیو حملہ کیس کا فیصلہ ہوگا, کچھ لوگ نائل ہو گئے تو تحریک انصاف کے پیچھے کیا رہ جائے گا. اس اسٹیبلشمنٹ کے دور میں جو سختی ہوئی ہے وہ کسی نے بھی نہیں دیکھی, مطلب بیلنس بھی کر لیا اور ساتھ میں بات بھی بتا دی. تو حالات تو بالکل ویسے ہی ہیں, اس کے اوپر میں بھی کئی دفعہ گزارش کر چکا ہوں. آج
آپ نے نیچے کامنٹ کرنا ہے کہ آپ کے شہر میں اس وقت ٹیمپریچر کیا ہے. میں دیکھ رہا تھا سرگودا 47 ڈگری سینٹی گریڈ دوبارہ دوپہر 2:30 بجے ریکارڈ کیا گیا یہ ٹیمپریچر. بھکر 47, جگ آباد 47, گجرانوالا 47, بنو 46, بہاول نگر 46, اٹک 46, لاہور 45, اسلام آباد 45, فیصل آباد 45, ملتان 43, پشاور 43, مظفر آباد 41. یہ گرمی ہے. ایک طرف زمین والے آپ کے اوپر ظلم ڈھا رہے ہیں, دوسری طرف گرمی کا قہر عوام کو جینے نہیں دے رہا. اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانی فرمائے. اوپر سے آپ کے ملک کا وزیر اعظم یہ کہتا ہے بجٹ میں عام آدمی پر کوئی بوجھ نہیں ڈالا گیا. میں کہتا ہوں یہ ستہ ہی خیراں, دودھ اور شہد کی نہریں چل رہی ہیں بھائی جان, ستہ ہی خیراں, ستہ ہی خیراں. اس سارے معاملے کے اوپر ہمارے دوست کامنٹ کر رہے ہیں, لیکن عمران ریاض خان, سبی ابراہیم, صابر شاکر, منصور علی خان, ڈاکٹر شہباز گل اینڈ مینی ادرس. دعا میں یاد رکھیے گا. اور یہ مقبول جان صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.